الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام شركاء محفل حصول برکت کے لیے محفل کی قبولیت کے لیے اپنے مرحومین کی بلندی درجات کے لیے آواز بلند کر لیجیے اللهم صل على جو جتنی محبت سے آج ضرور پڑھے آج انشاءاللہ اس کا ٹکٹ ضرور نکلے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة داعمة بدوام ملك الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد طفر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد السودا وزرت قصه مختصر انتهي واجب الاحترام حضرات علماء کرام مشایخ اعظم ثناخوان مصطفی قرہ حضرات اور حضور کے عشاق تمامی حضور کے غلاموں کو مجھ بندہ ناچیز کی طرف سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسین منی وانا من الحسین انتہائی مبارکباد کے مستحق انجمن جانساران مصطفیٰ بستی سلطان پر حمل کی پوری انجمن مبارکباد کی مستحق ہے محترم المقام عزت باب عاشق رسول جناب حاجی ملک محمد ریاض حمد صاحب ملک محمد سجاد آرائی صاحب قاری غلام شفیق سعیدی صاحب ڈاکٹر صفدر قریشی صاحب ماسٹر محمد حسن صاحب ملک فیاض حراج صاحب قاری حافظ محمد بلال حمد صاحب اور محترم جناب محمد وسیم جماعتی صاحب اور فیاض حراج صاحب جتنے حضور کے غلام رب ذوالجلال ان کی یہ نوکری اپنی بلند و بالا بارگاہ میں منظور مقبول فرمائے میں نے اپنی زندگی میں اتنا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر و اشواق کا مدینہ کو لونیا ملتان میں نہیں دیکھا ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے دونوں ہاتھ بلند کر کے انجمن جان سارا نے مصطفیٰ کے لیے دونوں ہاتھ اٹھا کے چاہے کھڑے ہو چاہے بیٹھے ہو اس دور میں 50 سال کا ٹکٹ یہ ان کی محبت ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے بلند نماز سمجھو سبحان اللہ ماشاءاللہ رب ذوالجلال ان کی یہ محبت قبول فرمائے اور جتنے احباب جتنے مومنین اللہ رب العزت ان کی یہ محبت قبول فرمائے بالخصوص ایم اے اسٹوڈیو آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور مدینہ ساؤنڈ بہترین ساؤنڈ آپریٹ کر رہے ہیں فیضان بھائی درویش کلکس لاہور سے جو کہ پوری دنیا میں ایک اپنا منفرد نام رکھتے ہیں آپ بھی تشریف لائے میں آپ تمامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جتنے احباب نور وارث ٹی وی پہ بھی محفل لائی جا رہی ہے میں اپنے ایوان سے قاری القرآن سیرت القرآن نجم القرآن جتوئی کی سرزمین کا عظیم نام محترم جناب قاری غلام قاسم سعیدی آپ سے ملتمس ہوں آپ تشریف لاتے ہیں آپ تشریف لاتے ہیں آیا پہ بینات کی تلاوت کا شرف حاصل فرماتے ہیں جیسا کہ آپ نے پہلے بھی سماعت کیا نبیل بھائی اور حاجی صاحب انجمن جان سالان مصطفیٰ کا بڑی محبتوں کا رشتہ اور یہ انجمن کا ایک حصہ ہے اللہ پاک ان کی عمر میں فضل میں برکت عطا فرمائے اور میں بھی یہاں کوئی نقیب بن کے نہیں کوئی مہمان بن کے نہیں ہمارے بھائی ہیں محبت کرتے ہیں میں بھی اس انجمن کا ایک خاکسار ہوں رب ذوالجلال ہم سب کی یہ محبت قبول فرمائے تشریف لاتے ہیں قاری غلام قاسم سعیدی جتوئی بابو سجیلا کی دھرتی سے استقبال کیجئے نعرہ تکبیر بس آپ سے ایک ہی راہ ہے آپ بولنے پہ آ جائے پڑھنے والے پڑھنے پہ آ جائیں گے قاری صاحب کی تلاوت اچھی لگے کوئی آیت نہ رکے بلند آواز سے آپ نے کیا کہنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ذرا
صحیح صحیح